السلام علیکم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمين يا رب العالمين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ثبتنا عند الموت بلا إله إلا الله. اے ہمارے اللہ، ہمیں ہماری موت پر کلمہ لا إله إلا الله پر ثابت قدم رکھیے. آمین یا رب العالمین. الحمدللہ، سورۃ الکہف ہم نے کل تھوڑا سا اس کے بارے میں تعارف کو دیکھا تھا، اور اس کی آیت نمبر 1 کے اوپر ہم نے تھوڑا سا جو تھا وہ ریفلیکشن کیا تھا. اور ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ آیت نمبر 1 سورۃ الکہف کی آیت نمبر 2 سے کنیکٹڈ ہے. آپ کو بتایا تھا کہ سورۃ الکہف کو اسکالرس 8 حصوں میں ڈیوائڈ کرتے ہیں، اور اس میں سے جو پہلا حصہ ہے جو آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 8 تک آتا ہے، اس حصے کے اندر قرآن کی صفات اور قرآن کے اہم ہونے اور قرآن کے معجزہ ہونے کو واضح کیا گیا ہے. جب آپ نے پہلی آیت دیکھی تھی تو دوسری آیت، پہلی آیت میں جو ہم نے آخری ٹکڑا کیا تھا ولم یجعلہ عوجا، تو ہم نے وہاں بات کی تھی کہ یہ قرآن کے لیے آیا ہے جو اللہ نے اپنے عبد پر نازل کی، یعنی قرآن، اور اس میں کوئی ڈیویشن نہیں ہے، یہ قرآن بینڈ نہیں ہوتا، یہ بالکل قیم ہے. اس لیے اگلی آیت میں آیا تھا آیت نمبر 2، قیمن لینذر بأسن شدیدا. قیمن پہ آپ کو میں بتا رہی تھی کل کی کلاس میں، جہاں ہم نے بات مکمل کی تھی، کہ قیم میں دو چیزیں آتی ہیں، ایک وہ جو خود صحیح بالکل سیدھی ہو، بغیر ڈیویشن کے ہو، فری آف ڈیویشن، فری آف کروکڈنیس ہو، وہ چیز. اور قیم اس چیز کے لیے بات ہے کہ جو اس سہارے کو، اس اینکر کو تھام لے گا، وہ بھی اصل میں بالکل سیدھا اور درست اور بیلنسڈ لائف سٹائل پر آ جائے گا. کیونکہ ہم قیم کتاب کی صفت کے اینگل سے دیکھ رہے ہیں، قرآن کی صفت کے اینگل سے، تو قرآن کی فلاسفیز ہوں، قرآن کا عقیدہ ہو، قرآن کے بلیفس ہوں، قرآن کے احکامات ہوں، یہ بالکل ڈیویشن فری ہیں. اور اسی طرح سے جو انسان اس قرآن کے اوپر عمل کرنا شروع کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں بیلنس لے کے آ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں سے ٹیڑھ کو نکال دیتے ہیں، اللہ اس کی زندگی میں سے کروکڈنیس کو نکال دیتے ہیں. اس کے اوپر ہم بات کر رہے تھے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جن تین سوالوں کے جوابوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف کو نازل کیا، جس میں سے ایک سوال کا جواب سورت بنی اسرائیل کے آلموسٹ آخر میں دیا گیا، اللہ تعالیٰ نے ڈائریکٹ ان سوالوں کے جواب شروع نہیں کیے، بلکہ اللہ نے ایک بیک گراؤنڈ جو تھا اس کو سٹیج کیا. اور جو پہلی 8 آیات آئیں، ان میں ان سوالوں کا جواب نہیں آیا، بلکہ ان 8 آیات میں قرآن کو ایز اے میریکل، قرآن کو ایز اے معجزہ مینشن کیا گیا، کہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس کے اندر کسی قسم کی کمی نہیں ہے. اور کل ہم یہی بات کر رہے تھے کہ جب ہم پریکٹیکلٹی میں قرآن کی آیات کو دیکھتے ہیں، ایک ہوتا ہے قرآن کا شان نزول دیکھنا، آیات کا شان نزول دیکھنا کہ کن سرکمسٹانسز میں وہ آیات نازل ہوئیں، ایک ہوتا ہے ان آیات کو اپنے لیے، آج کے لیے قابل عمل بنانا کہ اس میں میرے لیے کیا سبق ہے، اس میں آنے والی نسلوں کے لیے کیا سبق ہے. اگر اس اینگل سے ہم قرآن کو سمجھیں گے، تو آپ سے میں نے کل یہ بات کی تھی کہ آج ہم دنیا کے اندر جس میں رہتے ہیں، اس میں سٹینڈرڈز جو ہیں، موریلٹی کے ہوں، اخلاقیات کے ہوں، اس میں اچھے اور برے کے معاملات ہوں، اس میں میڈیا سٹینڈرڈز ہوں، اس میں فیشن سٹینڈرڈ ہوں، اس میں رسومات کے سٹینڈرڈز ہوں، یہ وقت کے ساتھ ساتھ بدلتے رہتے ہیں، نارمز ڈیولپ ہوتے رہتے ہیں. ایک وقت یہ تھا کہ یہ بہت عرصے کے بعد تبدیلی ہوتی تھی، لیکن آج ہم اپنے ارد گرد جس معاشرے میں رہتے ہیں، جس دنیا میں رہتے ہیں، وہاں ہمیں ڈراسٹیکل چینجز نظر آتے ہیں. یقیناً آپ لوگوں میں سے بہت سے لوگ آبزرو کرتے ہوں گے، خاص طور پہ جو آپ میں سے مائیں ہیں، کہ وہ چیزیں جو آپ اپنے بچپن کے حساب سے یا اپنی یوتھ کے حساب سے سوچتی ہیں، کہ جو آپ کے ٹائم میں یا آج سے 10 سال پہلے یا 15 سال پہلے یا 20 سال پہلے ایکسیپٹیبل نہیں تھیں، آج وہ ایکسیپٹیبل ہوتے جا رہے ہیں، چاہے وہ فیشن کے سٹینڈرڈ ہوں، چاہے وہ موریلٹی کے سٹینڈرڈز ہوں، اخلاقیات کے، یا چاہے وہ بچوں کی گرومنگ کے سٹینڈرڈ ہوں.
एक वक्त हमारे पास जो था 20 साल पहले बिल्कुल मुख्तलिफ था, और आज हमें बिल्कुल उस चीज़ में जो है वो ड्रास्टिक चेंज नज़र आते हैं। जब आप और मैं माशरे से इम्पैक्ट लेते हैं, और ज़्यादातर याद रखें हमारे ऊपर माशरे का इम्पैक्ट होता है, हम अपने माँ बाप की बातों को भी बहुत कम याद रखते हैं, हम ज़्यादातर जब माँ बाप वाले सरकमस्टांसेस में आते हैं तब हमारी ज़ुबान से वो जुमले निकलते हैं जो हमारे माँ बाप बोला करते थे, वरना सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस इंसान के ऊपर उसके माहौल का होता है। क्यों कहा जाता है कि अ मैन नोज बाय द कंपनी ही कीप्स, इसलिए कि उसके दोस्तों का उसके ऊपर सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट होता है, उसके दोस्तों का उठना बैठना, उसके दोस्तों का लाइफस्टाइल उसके ऊपर भी इंसान के ऊपर सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। और आप और मैं जिस दुनिया में रहते हैं, दिस इज़ द वर्ल्ड ऑफ इम्पैक्ट। अगर आज हम बात करें कि मुसलमान उम्मत को कैसे उरूज मिलेगा, तो एक हकीकत जो नज़र आ रही है वो जब जंग होगी जब होगी वो तब की बात है, लेकिन जो हकीकत नज़र आ रही है वो ये नज़र आ रही है कि मुसलमानों को पीपल ऑफ इम्पैक्ट बनना होगा, मुसलमानों को कुछ करके दिखाना होगा, इसलिए कि ये इम्पैक्ट की दुनिया है। आप और मैं सराउंडिंग से इम्पैक्ट होते हैं ना, कोक का एड देखें तो आपको और मुझे क्यों दिल चाहता है कि अच्छा भाई हम भी कोक पी लें, या जो भी आप एड देखें तो वो आपको एक इम्पैक्ट दिखा रहे होते हैं, और इम्पैक्ट इतना ज़्यादा आपके जहनों में इनग्रेंड हो जाता है कि आप चाहते ना चाहते उसको फॉलो कर रहे होते हैं। यही हाल फैशन का है। फैशन हमारे साथ साइमन सेज खेलता है, फैशन कहता है कि शलवार ट्राउजर बन जाए तो शलवार ट्राउजर बन जाती है, फैशन कहता है कि ट्राउजर लेगिंग्स बन जाएं तो ट्राउजर लेगिंग्स बन जाते हैं, फैशन कहता है कमीज की स्लीव्स गायब हो जाएं तो स्लीव्स गायब हो जाती हैं, और फैशन कहता है कि ब्लाउज आपके स्ट्रैपलेस हो जाएं तो ब्लाउज आपके स्ट्रैपलेस हो जाते हैं। इसका मतलब यही है कि हमारे ऊपर इम्पैक्ट सोसाइटी का, माशरे का और आसपास के माहौल का बहुत ज्यादा आता है। वो चीज़ें जो आज से 20 साल पहले बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं थी आज एक्सेप्टेबल हैं। आज मैं और आप अगर 20 साल पहले की बात को सोचते हैं तो आप और मैं इमेजिन नहीं कर सकते कि हम जून जुलाई के महीने में ऑफ शोल्डर शर्ट पहनकर फैलना शुरू कर दें, या किसी भी महीने में ऑफ शोल्डर शर्ट पाकिस्तान में रहकर पहनना, मुसलमान खानदान का हिस्सा होते हुए पहनना, इवन चाहे आप अपने घर के अंदर ही क्यों ना हो, चाहे आप अपने महरम रिश्तों के दरमियान में क्यों ना हो। क्या मैं और आप सोच सकते हैं कि अपने वालिद के सामने 20 साल पहले ऑफ शर्ट शर्ट पहनते, ऑफ शोल्डर शर्ट? हम सोच नहीं सकते। क्या आज की बच्चियां पहन रही हैं? आज की बच्चियों ने पहनना शुरू कर दिए, और ये बच्चियों ने पहनना शुरू कहाँ से किए? बिकॉज मीडिया का इम्पैक्ट है उनके ऊपर, जो फैशन उनके ऊपर इम्पोज किया जाता है वो उसको अपना लेते हैं। जब मेरे और आपके ऊपर फैशन इम्पैक्ट करता है तो याद रखिए आपके बच्चों पे ड्रास्टिकली इम्पैक्ट करता है, आपके बच्चों के ऊपर वो हायर परसेंटेज में इम्पैक्ट करता है। क्या आज मेरे और आपके बच्चे ही इस्लाम के बारे में डाउट्स का शिकार नहीं है? क्या आज मेरे और आपके बच्चे ही बहुत आराम से अपनी जुबानों से ये बात नहीं कहने लग गए कि सो वॉट अगर फलां जो है वो होमोसेक्सुअल है? आज ये डिबेट्स होती हैं। अगर आपके बच्चे आपसे डिस्कस नहीं कर रहे और आपके बच्चे ओ लेवल्स और ए लेवल स्कूल्स में जाते हैं या यूनिवर्सिटीज में जाते हैं, अगर आपको नहीं मालूम है तो मेरा ख्याल है ये आपकी इनोसेंस है, वरना बच्चे ये बातें डिस्कस कर रहे हैं। वर्ल्ड वाइड यूथ ये डिस्कशंस कर रही है और मुस्लिम यूथ ये बातें डिस्कस कर रही है कि सो वॉट अगर एक इंसान होमोसेक्सुअल है, इससे क्या फर्क पड़ता है? दिस इज इन हिज हॉर्मोन्स, दिस इज इन हिज जीन्स, ये डिस्कशंस हो रहे हैं। इस तरह की बातें आपको और मुझे मिलती हैं। ड्रग्स कितने कॉमन है, पाकिस्तान दूर नहीं है ड्रग्स ट्रैफिकिंग में, हमारे स्कूल्स महफूज नहीं हैं ड्रग्स को यहां से वहां करने में, ड्रग्स के लिए लोग कहने लगे हैं, बच्चे कहते हैं आराम से, अगर आप अपने बच्चों को वार्न करते हैं कि बेटा बी केयरफुल, कोई किसी कैंडी की शक्ल में तुम्हें कोई ड्रग ना देना शुरू कर दे, डोंट बी हैबिचुअल इन ईटिंग एनी कैंडी, या कोई भी ऐसी चीज जो अपने बच्चे को वार्न करने के लिए कह रहे होते हैं, तो बच्चे कहते हैं कि जो लेता है लेने दे, आप क्यों उसको जो है उसके ऊपर फिंगर पॉइंटिंग करता है? बच्चे करने लग गए ना इस तरह की बातें, बच्चों की जुबान से ये बातें निकल रही हैं कि पेरेंट्स को राइट्स नहीं है कि वो हमारे ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाएं। आई एम श्योर आप में से जिनके टीनेज बच्चे हैं उनकी जुबानों से ये जुमले जरूर निकलते होंगे। ये बातें आप और मैं करते थे अपने बचपन में, सोचें अपने अपने आप को। और हम तो ऐसे दीन, हमारे पास तो कोई दीन नहीं था जहां मैं अपने आप को रखूं या मैं आपको भी रखूं। मेजोरिटी हम में से, हमारा बैकग्राउंड कोई बहुत रिलीजियस फैमिलीज का तो नहीं है, ये तो अल्लाह की रहमत है, माँ बाप की दुआएं हैं कि अल्लाह ताला ने हमारी जिंदगियों में कुरान को खोला, और कुरान के खुलने से अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया कि हम अपनी इस्लाह कर सकें, और अल्लाह करे कि हम अपनी इस्लाह पर कायम रहे। इसलिए कि ये कोई गारंटी नहीं है कि जिसको आज हिदायत मिल गई वो आखिरी सांस तक भी हिदायत पर होगा। हमें अल्लाह ताला ने कुरान में दुआ सिखाई है, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना, अल्लाह हमारे दिलों को टेढ़ा ना कर, बादा इज़ हदैतना, इसके बाद कि आपने हमें हिदायत दे दी। तो हम तो अल्लाह से हिदायत मांगते हैं,
اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ میری زندگی کا آخری لمحہ میری خیر کے پوائنٹ آف ویو سے اور میری نیکیوں کے پوائنٹ آف ویو سے بہترین لمحہ ہو، اس لیے کہ جو جس حال میں مرے گا وہ اسی حال میں اٹھایا جائے گا. لیکن آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ سوال جو آج ہمارے بچے کر رہے ہیں، ہمارے ہی بچے کہتے ہیں شیشہ لینے میں حرج کیا ہے، ہمارے ہی بچے ہیں نا. پاکستان کے اندر 97% مسلمان آبادی ہے، اور اس سے بھی بڑھ کر الکحل کتنا عام ہو گیا ہے. اللہ کی رحمت ہے اگر ہمارے خاندان اور ہمارے گھرانے بچے ہوئے ہیں، ورنہ ہمارے ہی نیبرز کے اندر اور ہمارے ہی محلوں کے اندر اور ہمارے ہی بچوں کے فرینڈس کے سرکل میں الکحل سرو ہوتی ہے، پارٹیز میں سرو ہوتی ہے، گھروں میں سرو ہوتی ہے. آنکھیں بند کر کے میں اور آپ اپنے بچوں کو کسی کے گھر، دوست کے گھر نہیں بھیج سکتے، اور بھیجنا بھی نہیں چاہیے. یہ ریسٹرکشن اچھی ہے اس لیے کہ آپ کو نہیں پتا کہ آپ کا بچہ کہاں سے کس طرح سے ایڈکٹ بن جائے گا. یہ سب وہ باتیں ہیں جو آج میں اور آپ کامنلی دیکھ رہے ہیں، جو ہمارے بچپن میں سوچی بھی نہیں جا سکتی تھی، ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے، لیکن آج یہ سب ہو رہا ہے. 10 سال پہلے یا 20 سال پہلے بچوں کے ایسے سٹیٹمنٹ نہیں ہوتے تھے. آپ نے اور میں نے اگر دین پر عمل نہیں بھی کیا تو ہم نے کبھی قرآن کی آبلیگیشنز پر اعتراض بھی نہیں کیا. لیکن کیا آج کا بچہ اعتراض کرتا ہے؟ آج کا بچہ کھلا اعتراض کرتا ہے. اور کیوں کرتا ہے بچہ اعتراض؟ کہاں سے بچے کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے؟ کیسے پتا چلتا ہے کہ اس کو آبجیکشن کریٹ کرنا ہے؟ امپیکٹ دنیا سے. یہ جو دنیا آپ کا گلوبل ویلج بن چکی ہے، آپ کے بچے کے ہاتھ کے ایک کلک پر دنیا موجود ہے. اور جتنا بچہ آپ کا سائبر سپیس میں پھر رہا ہوتا ہے، انٹرنیٹ کی دنیا میں پھر رہا ہوتا ہے اور ایکسپلور کر رہا ہوتا ہے، آپ اور میں اتنا نہیں کر رہے ہوتے. آپ اور میں اسپیسیفک سائٹ پر جاتے ہیں، اسپیسیفک سائٹ کو سرچ کرتے ہیں اور اس کے بعد اس کو بند کر دیتے ہیں. اور آپ کا بچہ وہ روم کر رہا ہوتا ہے کنٹینیوسلی سائبر سپیس میں، ایک کے بعد ایک چیز، ایک کے بعد ایک چیز، اور اس کا ایکسپوجر جو ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتا جا رہا ہوتا ہے. تو یہ سوشل اسٹینڈرڈس ہمارے بہت تیزی سے بدل رہے ہیں، معاشرے بینڈ ہو رہے ہیں، معاشرے کمپلیٹلی یو ٹرن لے رہے ہیں اپنی موریلٹی اخلاقیات کی بیسس کے اوپر. اور سوشل اسٹینڈرڈ میں جہاں بہت سے ہمارے کنسرن ہیں، رائٹ اور رانگ اور میڈیا یا فیشن، وہ سب، یا رسومات یا نارمز، وہ سب ایک طرف، وہ بائیں جن کے بچے جو ہیں وہ ابھی ٹین ایج کے اندر ہیں یا اس سے بڑے بھی ہیں، ان کا سوشل اسٹینڈرڈ پوائنٹ آف ویو سے ایک بہت میجر کنسرن جو ہے وہ گرلز اینڈ بوائز مکس کلچر ہے. وہ ایک بہت بڑا میجر کنسرن ہے. ہم آپ میں سے بھی بہت سے لوگوں نے کو ایجوکیشن میں پڑھا ہوگا، ہمارے یہاں کو ایجوکیشن میں آٹومیٹیکلی ایک گرلز گروپ اور ایک بوائز گروپ بن جاتا تھا. دیٹ واز سو آٹومیٹک، کسی نے کہا نہیں تھا. مجھے تو نہیں یاد کہ گھروں میں ہمیں کوئی کہتا ہو کہ لڑکوں کے ساتھ دوستی نہیں کرنی. دیٹ واز سو آٹومیٹک، یا وہ اسکول کا ماحول ایسا ہوتا تھا. لیکن آج وہ بیریئرز ہٹ گئے ہیں، آج وہ حیا کا پردہ ختم ہو گیا ہے. بچے کیا کہتے ہیں؟ بھائی جیسے میرے دوست ہوتے ہیں ویسے یہ لڑکیاں بھی میری دوست ہوتی ہیں. جب اللہ نے ایک مثال دے کر بتا دیا کہ نامحرم کے ساتھ آپ کو ایک باؤنڈری میں رہنا، اور باؤنڈری کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو کمروں میں بند رہنا ہے، باؤنڈری کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ معاشرے کے اندر آپ ایک بڑی سی دیوار کھڑی کر دیں گے اور آپ کہیں گے کہ اس سائڈ پر رائٹ پر مرد ہوں گے اور لیفٹ پر عورتیں ہوں گی، یا لیفٹ پر مرد ہوں گے اور رائٹ پر عورتیں ہوں گی، اس کا یہ مطلب نہیں ہے. دس از ایکچولی اے اسپرچوئل باؤنڈری. آپ نے نامحرم سے یقیناً انٹریکٹ کرنا ہوگا، آپ کو ضرورت کے وقت بات کرنی ہوگی، آپ کو ضرورت اور کام کے وقت جو ہے وہ آپس کے معاملات کرنے ہوں گے، بٹ ود ان دا باؤنڈریز کرنے ہوں گے. اور یہ باؤنڈریز کون بتائے گا؟ یہ باؤنڈریز معاشرہ نہیں بتاتا، یہ باؤنڈریز وہی بتاتا ہے جس نے اس معاشرے کو اور اس دنیا کو اور مرد اور عورت کو کریٹ کیا ہے. ورنہ اگر عورت اپنے لیے قانون بنائے گی تو وہ اپنی فیور کے بنائے گی اور مرد پر زیادتی کرے گی، اگر مرد قانون بنائے گا تو مرد اپنی فیور کے قانون بنائے گا اور عورتوں پر زیادتی کرے گا. اس لیے بہتر یہی ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم اسی ٹسل میں رہیں کہ ویمن رائٹ کی بات کریں یا مینز رائٹ کی بات کریں، بہتر ہے کہ اس کے رائٹس کو تھام لیں، اس کے دیے ہوئے رائٹس کو تھام لیں جس نے دونوں کو تخلیق کیا ہے، جو دونوں کا خالق ہے اور جو دونوں کا مالک ہے. آپ کو اور مجھے ان ساری سچویشنز کے اندر جس میں ہمارے بچے بالکل ایک الگ ڈائریکشن میں جانا شروع ہو چکے ہیں، معاشرہ ایک الگ ڈائریکشن میں جا رہا ہے، سوسائٹی اسٹینڈرڈز بدل رہے ہیں، ان سارے حالات میں آسان طریقہ تو یہ ہوتا ہے کہ جدھر معاشرہ بینڈ کرے ادھر آپ بھی بینڈ ہوتے چلے جائیں. اس لیے کہ اٹس ایزی ٹو گو ود دا فلو. سب سے آسان چیز تو یہی ہوتی ہے نا کہ جس ڈائریکشن میں ہوا چل رہی ہے آپ اسی ڈائریکشن میں چلنا شروع کر دیں. لیکن مشکل کیا ہوتا ہے؟ جب آپ اگینسٹ دا ونڈ چلنے کی کوشش کرتے ہیں، جب آپ معاشرے سے الگ بن کر، الگ نکل کر چلنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ آڈ ون آؤٹ بنتے ہیں. مشکل بھی ہوتی ہے اور آپ آڈ ون آؤٹ بھی بنتے ہیں. چوائس آپ کے اور میرے پاس ہے، کیا چاہتے ہیں آپ اور میں،
کیا ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو بھی معاشرے کے سٹینڈرڈ بدلتے جائیں ہم بھی ساتھ ساتھ بینڈ کرتے جائیں، ہم بھی ساتھ ساتھ موو کرتے جائیں، تاکہ ہمارے بچے ہمیں کہیں کہ ہم بڑے اکوموڈیٹنگ پیرنٹس ہیں، تاکہ ہمارے ریلیٹیوز اور ہمارے فرینڈز ہم کو ایکسٹریمسٹ نہ کہیں؟ کیا میرے اور آپ کے پاس یہی چوائسیز ہیں کہ ہم چینجنگ سٹینڈرڈز کے ساتھ چینج ہوتے جائیں، یا آپ اور میں چاہتے ہیں کہ آپ اور میں سٹینڈ لیں اور اگینسٹ دا ونڈ جائیں؟ یاد رکھیں، میجورٹی اگینسٹ دا فلو نہیں جاتی، میجورٹی اسی ڈائریکشن میں جاتی ہے جس ڈائریکشن میں معاشرہ جا رہا ہو.